खिदमत करके, मुसीबतें उठाकर, तकलीफें उठाकर, परेशानियां उठाकर तुम्हें शबाब के मंजिल तक पहुंचाया, कभी उसने शिकवे नहीं किए। लेकिन जब खिदमत की बारी आती है तू मुकर जाता है। दोस्तों के पास तुम्हें टाइम है बैठने के लिए, बाजारों में घूमने का टाइम है तुम्हारे पास, लेकिन हालाते गाजरा में अगर वक्त नहीं है तो जो बूढ़े माँ बाप घर में है, आज औलाद को वक्त नहीं है कि बूढ़ी माँ का कदम दबाए, बूढ़े बाप का कदम दबाए। याद रखना, याद रखना, आलिम की दुआओं में भी असर है, मुफ्ती की दुआओं में भी असर है, अल्लाह के दुआओं में भी असर है, पीर साहब के दुआओं में भी असर है, सबकी दुआओं में असर है। लेकिन औलाद के हक में जब माँ बाप दुआ देते हैं, माँ जब उठाकर हाथों को दुआ देती है, रब तबारक व तआला किसी को बायजीद बुस्तामी बना देता है, किसी को जुनैद बगदादी बना देता है। अम्मा आज हमने तो माहौल बिगाड़ दिया। जब जिंदों में हजरत जरूरत पड़ती है खिदमत नहीं, फिर जब मर जाए तो जाकर के वहां कब्र पे पानी डाल रहे हैं ऊपर में। क्या कर रहे हो साहब? माँ के कल्ब को ठंडक पहुंचा रहा हूं। वाह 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 वाह, माँ के कल्ब को ठंडक पहुंचा रहा हूं। क्या कर रहे हो साहब? बाप के कब्र में जाकर पानी डाल रहा हूं। अच्छा कॉन्सेप्ट क्या है? अल्लाह अलम बिसवाब। जब फूल हो, जब तर शाख हो, तब पानी डाला गया है, ये कॉन्सेप्ट है। क्या हजरत? ताकि वो हरी रहे शाखें, फूल तर रहे, जिक्र इलाही करता रहे। लेकिन फूल नहीं है, शाख नहीं है, भले ठंडक पहुंचा रहा हूं। अबे जिस वक्त माँ बाप जिंदे थे उस वक्त तुम्हें ठंडक पहुंचा। माँ बाप जिस वक्त जिंदा थे उस वक्त तुम्हें ठंडक पहुंचाना था, और अभी ठंडक नहीं पहुंचा, अभी ठंडक पहुंचा रहे हो। और जाहिरी मामला मत देखो, ऊपर संगे मरमर लगा दो या कीमती पत्थर लगा दो, मामला तो अंदर का है। हजरत मामला अंदर का है। मेरे दोस्तों मैं दो शेर सुना रहा हूं, सुनेंगे आप लोग? एक बार कहिए सुभान अल्लाह, एक बार और जोर से कहें या रसूल अल्लाह। अरे हम लोग सुन्नी है भाई और हुसैनी है। हम लोग क्या है? सुन्नी है और हुसैनी है, उनकी निस्बत का ताज रखते हैं। हम निस्बती वाले हैं और निस्बत से शय मुमताज होती है। बड़े बुजुर्ग बैठे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, चेहरे से नूर टपक रहा है अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। निस्बत से शय मुमताज होती है। ये कपड़ा है, कोई हकीकत नहीं है, पैरों पे भी चल जाए कोई हकीकत नहीं है। इसको निस्बत हो जाए कुरान से। हजरत इसको निस्बत हो जाए कुरान से। क्या किसी की हिम्मत है कि पैर लगाते हैं? नहीं, कुरान बाद में चूमा जाता है, कपड़ा पहले चूमा जाता है। कपड़ा पहले चूमा जाता है, कुरान बाद में, कपड़ा पहले। मतलब क्या? हम निस्बत वाले के निस्बत वाले। और जालिमों, निस्बत वालों को आके मत दिखाना। हमें निस्बत है तो करबला के ताजदार से है, हमें निस्बत है तो बगदाद के ताजदार से है, हमें निस्बत है तो ख्वाजाए हिंद से है, हमें निस्बत है तो शाह आलम से है, हमें निस्बत है तो औलियाए कामिलीन से है, हमें निस्बत है तो ताबईन से है। अमा कहने तो हमें निस्बत है तो सिद्दीक अकबर से है, हमें निस्बत है तो उमर फारूक आजम से है, हमें निस्बत है तो उस्मानी गनी से है, हमें निस्बत है तो फातिह खैबर, दामाद पैगंबर, हजरत फातिमा के शोहर, हसनैन, करीमैन, तैयबैन, ताहिरैन, मुनीरैन, कमरैन, मौलाए कायनात हजरत अली से है। हमें निस्बत है तो हजरत इमाम हसन से है, हजरत इमाम हुसैन से है, गौसे समदानी से है। निस्बत रखने वाले कहते हैं उनकी निस्बत का ताज रखते हैं, उनकी निस्बत का ताज रखते हैं, हर मर्ज का इलाज रखते हैं। भला खौफ क्यों हो हमें जमाने से? हम हुसैनी हैं, हुसैनी मिजाज रखते हैं। हम हुसैनी हैं, हुसैनी मिजाज रखते हैं। जाना है कि नहीं इस दुनिया से? अच्छा किसको किसको जाना है? हाथ उठाइए तो साहब। अच्छा जाना तो सबको है। हम आए ही हैं जाने के लिए, हम आए ही हैं जाने के लिए, लेकिन जाएंगे कैसे? नबी का गुलाम बनकर। जमीनो ज़मा तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए। या रसूल अल्लाह हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए। एक वक्त आएगा, एक वक्त आएगा
पैसे कितने भी खर्च कर दो, दुनिया के बड़े से बड़े हॉस्पिटलों के दरवाजे खटखटा दो, बड़े से बड़े तबीब को भी बुला लो, दवा मुंह के अंदर नहीं जाएगी। मौत का फरिश्ता आएगा, रूह निकाल लेगा। उसी मंजर को निगाहों के सामने रखा है। शेर मुलाहिजा फरमाइएगा और इस पे कुछ इबरत है, वो हासिल कीजिएगा। एक इंसान जब इस दुनिया से जाता है, उसे क्या चाहिए? क्या चाहिए उसे? कुछ नहीं चाहिए। घर बना दिया, छोड़ रहा है, बैंक बैलेंस है, छोड़ रहा है, अब जा रहा है। क्या कहता है वो? दवा की अब नहीं हाजत, दवा की अब नहीं हाजत, मेरे हक में दुआ करना। कहिए सुभान अल्लाह। बस मेरे लिए ये बड़ी दौलत है। दवा की अब नहीं हाजत, मेरे हक में दुआ करना। दवा की अब नहीं हाजत, मेरे हक में दुआ करना। दवा की अब नहीं हाजत, मेरे हक में दुआ करना। चला मैं छोड़ कर दुनिया, चला मैं छोड़ कर दुनिया, गिले शिकवे भुला देना। चला मैं छोड़ कर दुनिया, गिले शिकवे भुला देना। दवा की अब नहीं हाजत, मेरे हक में दुआ करना। और एक आशिक क्या करता है कि दुरूदे पाक पढ़ पढ़ कर मेरी मैयत उठाना तुम। हमें पैगाम इस्लाम ये देता है कि तुम ले जाओ ना जनाजे को तो अदब से ले जाना, अदब से ले जाना। ऐसा भी नहीं कि तेज चलो, मुर्दे को तकलीफ नहीं होना चाहिए। दुनिया में मरने के बाद दूसरे लोगों की इज्जत घट जाती है, लेकिन हमारा दीन सिखाता है मोमिन की इज्जत बढ़ जाती है। मोमिन की इज्जत बढ़ जाती है। जिंदा था पीछे इमाम के, हजरत जिंदा था पीछे इमाम के, जुमा में पीछे इमाम के, ईद में पीछे इमाम के, फजर में पीछे इस इमाम के। इंतकाल हो गया, पीछे इमाम आगे वो। मैंने फलसफा समझा नहीं, मौला जिंदा था, जुमा में पीछे, ईद में पीछे, फजर में पीछे, अब इंतकाल हो गया, जनाजा आगे, इमाम पीछे। इमाम कहीं का भी हो, खाना काबा का इमाम हो वो भी पीछे, मस्जिद नबवी का इमाम हो वो भी पीछे, बगदाद मोहल्ला का इमाम हो, कोई भी हो, मुफ्ती हो, अल्लामा हो, कोई भी हो, पीर हो, कोई भी हो, पीछे। आगे क्यों? सहन के सिलवट ने आवाज दी, तनवीर रजा जानता नहीं, दुनिया में तड़पता रहा, दिखा दे मौला वो मदीना कैसी बस्ती। दुनिया में आके तरसती रही, गुंबदे खजरा को देखने के लिए आके तड़पती रही, रोज़े मुस्तफा को देखने के लिए। अब जो बंदा की रूह निकली है, अब गुंबदे खजरा नहीं, मकीने गुंबदे खजरा देखेगा। गुंबदे खजरा ही नहीं, मकीने गुंबदे खजरा देखेगा। अमा मैं एक बात कहना चाहता हूं, मोमिन का अकीदा है, दुनिया में चाहे नबी का दीदार हो या ना हो, कब्र में तो दीदार होना है। कब्र में दीदार होना है। और एक पॉइंट की बात, 3 सवाल होते हैं कब्र में। कितने सवाल होते हैं? सबकी तो तैयारी है ना? तैयारी नहीं है तो कर लीजिए, कर लीजिए। तैयारी नहीं है तो बहुत चीज की तैयारी करते हो आप। घर कैसे बनेगा, तैयारी।
زمین کیسے خریدیں گے تیاری, ایک سے بڑھ کر ایک موبائل کیسے لیں گے تیاری, پیسہ کیسے آئے گا تیاری. منی از لائف, پیسہ ہی زندگی ہے. اگر کسی کے پاس روپیے نہیں ہے تو عزت نہیں ہے. آج تو ہم نے تو عزت کا معیار بھی پیسے کو بنا لیا ہے. He is the richest man in my locality. اگر یہ میرے لوکلائٹی میں, سوسائٹی میں اگر اچھا ہے, پیسہ والا ہے, پیسہ والا ہو چاہے جیسا بھی ہو چلے گا. دنیا ادب سے سلام کرتا ہے. غریب ہے, غربت کی زندگی کاٹ رہا ہے, سوکھی روٹی کھاتا ہے, لیکن سجدوں کی چمک پیشانی پہ ہے, قرآن کی تلاوت زبان پہ ہے, شریعت کا قانون ہاتھوں پہ ہے, عشق رسول کا مدینہ سینے میں. لیکن سماج میں کون اس کو پوچھتا ہے, کون پوچھتا ہے؟ لیکن پیسہ والا مولانا بھی کہتا ہے السلام علیکم. کیوں صاحب, کیوں؟ بولے نوٹ والا ہے نا. میرے دوستو یہ حقیقت ہے, یہ حقیقت. لیکن یاد رکھنا پیسہ والا ہو جانا عزت کی دلیل نہیں ہے, کامیابی کی دلیل نہیں ہے. ورنہ نمرود, فرعون, قارون کو بہت کامیابی ملتی. پیسہ ہونے والا کامیاب نہیں. کامیاب وہ ہے جس کے پاس سجدوں کی دولت ہے, کامیاب وہ ہے جس کے پاس تقوی کی دولت ہے. اما پیسے والوں کی عزت دنیا کی نظر میں ہو سکتی ہے, لیکن جو نمازی ہے, جو تقوی شیار ہے, جو اللہ والے ہیں, جو مصطفیٰ کے غلام ہیں, جو صحابہ کے عاشق ہیں, جو اہل بیت کے چاہنے والے ہیں, جو خشیت ربانی والا سینہ رکھتا ہے, گویا نگاہ دنیا میں اس کا کوئی وقار ہو یا نہ ہو, اس کے گھر کی زیارت کے لیے فرشتے بھی آیا کرتے ہیں. کیوں نہیں ہم سمجھتے؟ لیکن آج ہمارے معاشرے میں یہ سمجھ والی بات نہیں آتی ہے. میں کہہ رہا تھا کتنے سوال ہوتے ہیں؟ 3. پہلا سوال کیا ہے؟ فرسٹ آف آل میں ربک, ربی اللہ, تمہارا رب کون ہے؟ تو اس کا جواب کیا ہوگا؟ من ربک, تمہارا رب کون ہے؟ من ربک, تمہارا رب کون ہے؟ جواب مل گیا, ربی اللہ, میرا رب اللہ ہے. ما دینک, تیرا دین کیا ہے؟ دین الاسلام, میرا دین اسلام ہے. بخاری شریف, مسلم شریف, ترمذی شریف, سیاہ ستہ, ساری کتابیں حدیث کی اٹھا کر دیکھ لیں. جواب 100% صحیح ہے, جواب 100% صحیح ہے. من ربک, تیرا رب کون ہے؟ میرا رب اللہ ہے. ما دینک, تیرا دین کیا ہے؟ میرا دین اسلام ہے. ساری حدیثوں کی کتاب اٹھا کر دیکھ لیں. اتنا جواب دینے کے بعد ایسا نہیں ہے کہ بیڑا پار ہو گیا, ایسا نہیں ہے کہ قبر کا اندھیرا چھٹ گیا, ایسا نہیں ہے کہ قبر کی سختی ختم ہو گئی, ایسا نہیں ہے کہ آپ منکر نکیر کہہ دیا کہ اب تم نے تو پاس ہو گیا, اب سو جا. نہیں, جواب دے دیا گیا, لیکن پھر بھی قبر میں اندھیرا ہے. جواب دے دیا گیا, پھر بھی جنت کی کھڑکی کھلی نہیں ہے. جواب دے دیا گیا, پھر بھی جنت کا بچھونا بچھایا گیا نہیں ہے. جواب دے دیا گیا, پھر بھی بیڑا پار نہیں. ایک سوال گئے, ابھی ایک سوال گئے. ایک سوال کیا ہے؟ ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل, تم ان کے بارے میں کیا کہا کرتے تھے؟ کیا کہا کرتے ہو؟ نہیں, کیا کہا کرتے تھے؟ پاسٹ کی بات ہو رہی ہے, ماضی کی بات ہو رہی ہے. اب یہاں مت کہو کہ کیا کہا کرتے تھے. تو وہاں کہتا ہے سنی, مچل کے کہتا ہے تم ان کے بارے میں پوچھتے ہو تو یہ ہیں کعبے کے بدر الدجا تم پہ کروڑ ہو درود, طیبہ کے شمس الدغا تم پہ کروڑ ہو درود, تم ان کے بارے میں پوچھتے ہو. یہ تو میرے آقا ہے, سب سے اعلیٰ وہ اولا ہمارا نبی, سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی. کون دیتا ہے؟ دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. فرشتوں تم ان کے بارے میں پوچھتے ہو. یہ تو جانے رحمت للعالمین ہے, یہ تو طٰہٰ و یاسین ہے, یہ تو جانے عالمین ہے, یہ تو سید المرسلین ہے, یہ تو آمنہ کے لال ہے. ان کے بارے میں پوچھتے ہو. دنیا میں قدم قدم پر کہا کرتے تھے سرور کہوں کہ مالک کو مولا کہوں تجھے, باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے. تم ان کے بارے میں پوچھتے ہو. یہ تو وہ ہیں جن کے صدقے میں اللہ نے آدم کو آدمیت عطا کی. یہ تو وہ ہے جن کے صدقے میں اللہ نے نبیوں کو نبوت دی. یہ تو وہ ہے جن کے صدقے میں اللہ نے صحابیوں کو صحابیت کا مقام دیا. یہ تو وہ ہے جن کے صدقے میں اللہ نے ولیوں کو ولایت دی. ان کے بارے میں پوچھتے ہو. یہ تو وہ عظیم ہستی ہے رب جس کے بارے میں فرماتا میرے محبوب
اگر میں تجھے پیدا نہ کرتا تو زمین نہ بناتا, آسمان نہ بناتا, چاند و سورج نہ بناتا. میرے محبوب اگر میں تجھے پیدا نہیں کرتا تو میں اپنے ربوبیت کا بھی اظہار نہیں کرتا. ان کے بارے میں پوچھتے ہو, لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا, بنتی گئے کونین میں نعمت رسول اللہ کی. تو ان کے بارے میں پوچھتے ہو, یہ تو نبیوں کے سردار ہے. رب کعبہ کی قسم, بخاری اٹھا لو, مسلم اٹھا لو, ترمذی اٹھا لو, سیاہ ستہ اٹھا لو, ترجمے کی کتاب اٹھا لو, تفسیر اٹھا لو, تفسیر حدیث کی کوئی بھی کتاب اٹھا لو, جب مردے نے جواب دیا یہ تو میرے آقا ہے, یہ تو نبیوں کے تاجدار ہیں. اب فرشتے کہتے ہیں اندھیرا قبر کا دور ہو گیا, تاریکی دور ہو گئی. اب کہتے ہیں کامیابی مل گئی, اے مردے سو جا جیسے دلہن سویا کرتی ہے, جیسے دلہن سویا کرتی ہے. اب ہمیں اس کی کیا کرنی ہے صاحب؟ تیاری کرنی ہے. وہ شعر سن لیجئے. درود پاک پڑھ پڑھ کر میری میت اٹھانا تم. میت کو لے جاتے سمے ہمیں درود پڑھنا چاہیے, لیکن ہم نے یہ سب علاقے میں دیکھا کہ لوگ قبرستان میں بھی جا کر ٹک ٹاک دیکھتے ہیں. حضرت قبرستان میں بھی جا کے کیا دیکھتے ہیں؟ ارے موت یہاں نہیں یاد آ رہی ہے تو کیسے دل رکھتے ہو یار, کیا دل ہو گیا. اور ہم قبر میں کسی کو اٹھاتے ہیں تو میرا منہ میں ماوا پچ پچ چلتا ہے. کوئی خوف نہیں, کوئی ڈر نہیں. ایک عاشق کیا کہتا ہے؟ درود پاک پڑھ پڑھ کر میری میت اٹھانا تم. درود پاک پڑھ پڑھ کر میری میت اٹھانا تم. پھر اول کلمہ پڑھ پڑھ کر, پھر اول کلمہ پڑھ پڑھ کر مجھے کاندھا لگا دینا. پھر اول کلمہ پڑھ پڑھ کر مجھے کاندھا لگا دینا. صرف میرے پاس 5 منٹ کا وقت ہے, ایک بار کہیے سبحان اللہ. پڑھاؤ بیٹوں کو, پڑھاؤ. آنے والی نسلوں کو اگر آپ نے نہیں پڑھایا نا, یہ دنیا تمہاری اولاد سے جھاڑو لگوائے گی. پڑھاؤ. آج کہتے ہو نا کہ بیٹا باپ کی عزت نہیں کرتا. کیوں نہیں کرتا؟ علم نہیں ہے, پتہ ہی نہیں باپ کیا ہے. اولاد ماں کی عزت نہیں کرتی. کیوں نہیں کرتی؟ کیونکہ تم نے سب کچھ سکھایا, نبی کا فرمان نہیں سکھایا. تم نے سب کچھ سکھایا, کیمسٹری, انگلش, جغرافی, میتھمیٹکس, میڈیکل سائنس, سب کچھ سکھایا. لیکن بچے اتنے لا علم ہو گئے کہ باپ کی نماز جنازہ خود پڑھا نہیں سکتا. اسے جنازے کی نماز پڑھنا نہیں آتا, اسے جنازے کی دعائیں یاد نہیں, وہ فاتحہ پڑھنا نہیں جاتا. بچے انجینئر بن گئے, ڈاکٹر بن گئے, لیکن اتنا بھی علم نہیں کہ باپ کا جنازہ پڑھا سکے. کیا ہم کر رہے ہیں اس دنیا میں؟ کیا آپ لوگ یہ ٹھان کیا ہے کہ مرنے کے بعد قبرستان میں پڑھیں گے جا کر کے؟ مرنے کے بعد عمل کا دروازہ بند ہے, عمل کا دروازہ بند ہے, بند. آپ کچھ نہیں کر سکتے, دوسرے کے محتاج ہو جاؤ گے. ابھی کر لو. اب ایک باپ کہتا ہے آخر میں جاتے جاتے, کہیے ایک بار سبحان اللہ. مرحوم کے نام پہ کہیے سبحان اللہ. ایک بار اور کہے سبحان اللہ. کیوں کہلا رہا ہوں معلوم ہے؟ ایک بار جو سبحان اللہ کہتا ہے, اللہ اسے 90 نیکیاں عطا کرتا ہے. 90 نیکیاں. قرآن کی روشنی میں میں کہنے کا حق رکھتا ہوں. کیوں کہ قرآن کا ایک حرف جو پڑھتا ہے اسے 10 نیکی, اور سبحان میں 9 حرف ہے. اور رب فرماتا ہے, یہ آیت قرآن پاک کی سبحان ہے, سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. تو قرآن کی روشنی میں ایک بار جو سبحان اللہ کہتا ہے, کتنی نیکیاں؟ 90 نیکیاں فری میں مل رہی ہے. آج کا دور تو ایک گلاس پانی بھی کوئی بغیر مطلب کے نہیں پلاتا صاحب. ایک گلاس پانی بھی پلاتا ہے نا, پہلے دیکھتا ہے بیک سپورٹ ہے کہ نہیں میرا, ایک گلاس پانی کا میں بدلہ لوں گا, ورنہ کون پلاتا ہے. باپ کیا کہتا ہے؟
کبھی جو وقت مل جائے ہے اتنی سی گزارش کے کبھی جو وقت مل جائے ہے اتنی سی گزارش کے کبھی جو وقت مل جائے تو میری قبر پہ آ کر کوئی صورت سنا جانا تو میری قبر پہ آ کر کوئی صورت سنا جانا چلا میں چھوڑ کر دنیا چلا میں چھوڑ کر دنیا گلے شکوے بھلا دینا. اب جناب کی فرمائش آ رہی ہے کہ تھوڑا 10-15 منٹ آپ اور چلنے دیں تو بولیے بھائی آپ لوگوں کی کیا مرضی ہے؟ چلنے دوں اجازت پہ کیونکہ بابو نے ٹائم باندھ دیا تھا.